औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। द ड्रीम ऑफ इस्लाम में आज हम बैतुल मामूर के बारे में तज़किरा करेंगे। सातवें आसमान पर बना अल्लाह तबारक तआला का घर, जहाँ सुबह व शाम 70,000 फरिश्ते अल्लाह तबारक तआला की हम्द व सना में मसरूफ़ अमल रहते हैं। आप और हम सब खाना काबा के बारे में और उसकी तारीख़ के बारे में तो यकीनन जानते हैं और बहुत कुछ भी सुना होगा, मगर बहुत कम लोग बैतुल मामूर का नाम जानते हैं कि आखिर में बैतुल मामूर है क्या, बैतुल इज़्ज़त क्या है और बैतुल्लाह और बैतुल मामूर में क्या बात मुश्तरक है। आइए आज के इस वीडियो में बैतुल मामूर के मुतल्लिक़ कुछ बातें और कुछ लेटेस्ट रिसर्च और तहकीकी मकालों से इक़्तिसाबात लेकर एक छोटी सी वीडियो में इन बातों को थोड़ा सा कवर करने की कोशिश करते हैं और इन मालूमात को यकजा करके आखिर समझने की कोशिश करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब की मुतमन्नी हूँ, शुक्रिया। वीडियो शुरू करते हैं। बैतुल मामूर ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में इंग्लिश तर्जुमा ये बनता है, इनोवेटेड होम, अ मॉस्क इन हेवनली एक्सट्रीमली ओवर काबा। बैतुल्लाह यानी खाना काबा अल्लाह तबारक ताला का पहला घर है जो अल्लाह ताला ने बनी नौ इंसान और ख़ास मुसलमानों के लिए ज़मीन पर बनाया था, और इसी तरफ रुख करके दुनिया भर के मुसलमान क़िबला रू होकर नमाज़ पढ़ते हैं। 24 घंटों में सिर्फ फ़र्ज़ नमाज़ों के वक्त ही तवाफ़ रुकता है, बाकी हर घड़ी बैतुल्लाह का तवाफ़ जारी रहता है। खाना काबा तक़द्दुस के एतबार से दुनिया की मुक़द्दस तरीन इमारत है, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ज़मीन पर अल्लाह तबारक तआला ने मुसलमानों की इबादत के लिए मुक़द्दस तरीन इबादतगाह यानी काबतुल्लाह बैतुल्लाह शरीफ बनाया है, बिल्कुल इसी तरह अल्लाह तबारक तआला ने आसमान पर अपना मुक़द्दस घर यानी इबादतगाह बनाई है, जहाँ हमा वक्त फ़रिश्ते इबादत में मशगूल व मसरूफ़ रहते हैं। इस मकाम को बैतुल मामूर कहा जाता है। जब इस कायनात में इंसानों की तख्लीक भी नहीं हुई थी, उस वक्त इस कायनात के अंदर सिर्फ दो मखलूक़ात मौजूद थीं, एक जिन्नात और दूसरी मखलूक अल्लाह तबारक तआला के बरगज़ीदा फ़रिश्ते। उस वक्त ये दोनों मखलूक़ात अल्लाह तबारक तआला की इबादत किया करती थीं। फ़रिश्तों के लिए अल्लाह तबारक तआला ने सातवें आसमान पर एक मुक़द्दस तरीन इबादतगाह बनाई, जिसको बैतुल मामूर का नाम दिया गया। बैतुल मामूर की बनावट बिल्कुल खाना काबा जैसी ही है। जिस तरह इस अर्ज़ कायनात पर खाना काबा के गिर्द मुसलमान तवाफ़ करते हैं और इबादत करते हैं, बिल्कुल इसी तरह सातवें आसमान पर 70,000 फरिश्ते सुबह और 70,000 फरिश्ते शाम को तवाफ़ करते हैं। रिवायत से मरवी है कि जो 70,000 फरिश्ते सुबह बैतुल मामूर का तवाफ़ करते हैं और जो 70,000 फरिश्ते शाम को तवाफ़ करते हैं, फिर दोबारा इन फरिश्तों की बारी दोबारा ज़िंदगी में कभी भी नहीं आती, क्योंकि अल्लाह तबारक तआला के मुक़र्रब फरिश्तों की तादाद अनकाउंटेबल है और हर रोज़ बेशुमार फ़रिश्ते पैदा होते हैं। बैतुल मामूर में जितने भी फ़रिश्ते अल्लाह तबारक तआला की इबादत में मशगूल हैं, उन सब फ़रिश्तों की नेकियों का अजर व सवाब अल्लाह तबारक तआला ने उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तक़सीम फ़रमा दिया है, और अल्लाह तबारक तआला इन तमाम फ़रिश्तों की नेकियों को उम्मत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मुसलमानों में तक़सीम फ़रमा देते हैं। माशाअल्लाह। बैतुल मामूर का ज़िक्र अल्लाह तबारक तआला ने कुरान पाक में भी फ़रमाया है। कुरान पाक में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी अहादीस मुबारक में बैतुल मामूर का तज़किरा फ़रमाया है, और उनकी उस हदीस में भी मिलता है कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सातवें आसमान पर मेराज की रात गए थे, तो आपने देखा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल मामूर की दीवार से टेक लगाकर बैठे हुए हैं। जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मामूर की तरफ देखा तो हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये क्या है, तो हज़रत जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस तरह ज़मीन पर अल्लाह तबारक तआला का मुक़द्दस घर है यानी खाना काबा, बिल्कुल इसी तरह सातवें आसमान पर भी अल्लाह तबारक तआला का मुक़द्दस घर बैतुल मामूर है, जहाँ सुबह व शाम अलग अलग तादाद में 70,000 फरिश्ते सुबह शाम तवाफ़ व इबादत में हमा वक्त मशगूल व मसरूफ़ रहते हैं।
اور جو فرشتہ ایک بار اس گھر کا طواف کر لیتا ہے پھر وہ دوبارہ اس کی باری نہیں آتی۔ اس کے بعد آپ حضور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ بیت المعمور کے اندر کچھ فرشتے قیام کی حالت میں ہیں اور عبادت الہی میں مصروف ہیں، اور کچھ فرشتے رکوع کی حالت میں عبادت میں مشغول ہیں، اور کچھ فرشتے سجدے کی حالت میں مشغول ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین سے پوچھا کہ یہ کیا کر رہے ہیں، کہ اس وقت تک نماز فرض نہیں ہوئی تھی۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ فرشتے نماز ادا کر رہے ہیں، ان میں سے جو فرشتہ جس حالت میں ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت جو کر رہا ہے یا قیامت تک اسی حالت میں رہیں گے، یعنی مشغول عبادت الہی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرشتوں کی یہ عبادت اتنی پسند آئی اور فرشتوں کا یہ طریقہ کار ان کو اتنا پسند آیا کہ پھر جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معراج کی رات اللہ تبارک تعالیٰ سے شرف ملاقات و دیدار عطا ہوا تو اللہ تبارک تعالیٰ سے ملاقات فرمائی، تو اس وقت اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نمازوں اور روزوں کا قیمتی ترین تحفہ عطا فرمایا۔ نمازیں جو کہ 50 نمازوں پر محیط تھیں، جو کہ کم ہو کر 5 نمازوں پر رہ گئیں۔ ان 5 نمازوں کے یہ سارے انداز اللہ تبارک تعالیٰ نے فرشتوں کی تمام تر عبادت میں شامل فرما دیا، چونکہ یہ عبادت کا طریقہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پسند آیا تھا، اور جو عبادت فرشتے بیت المعمور میں کر رہے تھے تو اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسند کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس عبادت یعنی نماز میں یہ تمام طریقہ کار شامل کر دیے۔ لہٰذا ہم ایک ہی نماز میں فرشتوں کی ان تمام عبادت کا طریقہ کار ادا کر رہے ہوتے ہیں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر معراج میں بیت المعمور میں فرشتوں کو ادا کرتے دیکھا۔ سبحان اللہ۔ اب بات کرتے ہیں کہ بیت المعمور کا مؤذن کون ہے اور امام کون مقرر ہے۔ تو اس کے بارے میں حضرت علی کرم اللہ وجہ سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ بیت المعمور کے مؤذن حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں اور امام حضرت میکائیل علیہ السلام ہیں، جو تمام فرشتوں کی امامت کرواتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَالطُّورُ وَالْكِتَابُ وَمَسْطُورُ فِي یَکُن مَنْصُورُ بیت الْبیت المعمور۔ ترجمہ: قسم ہے طور کی اور لکھی ہوئی کتاب کی اور جھلی کے کھلے ورق میں ہے اور آباد اس گھر کی۔ اب اگلی جو بات کہ میں اس میں قسم کھاتا ہوں کہ ستاروں کے دھماکے کی، اور اگر تم سمجھو تو یہ قسم بہت بڑی ہے، قرآن کے ہے بلند پایا ایک محفوظ کتاب میں ثبت، جسے مطہرین کے سوا کوئی نہیں چھو سکتا۔ ان آیات سے صاف واضح ہوتا ہے کہ قرآن ایک ایسی جگہ پر لکھا ہوا ہے جو پوشیدہ یعنی چھپی ہوئی جگہ ہے، اور جہاں اسے مطہرین یعنی پاک فرشتوں کے سوا کوئی نہیں چھو سکتا۔ لیکن کیا یہ جگہ لوح محفوظ ہے؟ کیونکہ لوح محفوظ تو فرشتوں کے سمیت کسی مخلوق کی رسائی میں ہے ہی نہیں، اس لیے لوح محفوظ کے علاوہ کسی اور مقام کا ذکر ہے کیا؟ تاروں کے مواقع کا ذکر ہے۔ اس بات کی دلیل ہے کہ یہاں آسمان سے مراد دنیا ہے، اور ماہ رمضان کی مبارک شب قدر میں اس نئی رات کو بیک وقت پہلے 7ویں آسمان پر اتارا گیا تھا، پھر اسے آسمان سے بیت العزت میں رکھا گیا۔ بعد میں جبرائیل علیہ السلام اسے تھوڑا تھوڑا کر کے وحی کی صورت میں نازل کرتے رہے، جو کہ 23 سالوں پر محیط رہا۔ بیت العزت میں قرآن پاک کی سب سے پہلے اس کی وہاں پر نزول ہوا، اور فرشتوں میں یہ اعلان کروا دیا گیا کہ یہ قرآن پاک کا نزول آخری کتاب کی صورت میں ہے، جسے خاتم المرسلین کی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے نازل کیا جا رہا ہے، اور اللہ اس امت کی تعریف کر رہا ہے کہ میری اس امت کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت خاص پر خاص رحمت بھی ہے۔ سورہ انعام میں جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سورہ انعام آپ پر نازل ہوئی تو 70,000 فرشتے
اس کے جلف میں تھے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے جبریل امین علیہ السلام کو یہ حکم دے رکھا ہے کہ اس قرآن کی املا فرشتوں سے کی معزز اور نیک جماعت کو کرائیں، جس میں وہ لکھیں اور تلاوت بھی کیا کریں، اور کتاب کو یک بارگی سے اتارنے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور موسیٰ کے درمیان برابری ہوں، مگر فضیلت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی بیان کر دی جائے کہ یہ کتاب بھی افضل ہے، اور اس کتاب کا اتارنا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کے لیے بہت بڑا شرف ہے۔ اور وہ نماز جو فرشتے بیت المعمور میں ادا کرتے ہیں، وہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے فرشتوں کی عبادت اپنی امت خاص امت محمد کے لیے عطا کر کے ان کو نواز دی۔ یہ ہے اللہ کے بے شمار کرم کہ ان پر، اور اس میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ قرآن جو بتدریج ان پر اتارا جائے گا تاکہ وہ اچھی طرح حفظ کر سکیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ یہ تھی کچھ بیت المعمور کے متعلق کچھ چیدہ اور کچھ خاص نالج۔ اگر اس پہ ہم ویڈیو بنائیں تو بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی، کیونکہ یہ کچھ خاص ٹاپک ہے، اور یہ جو ہماری آنے والی نسل ہے اس کو صرف ایک ریمائنڈ کرانے کے لیے ان موضوع کو ٹچ کیا جا رہا ہے، کیونکہ ہمارے بچے آج کل ان اسلام سے اور اسلام سے جڑی بہت چھوٹی باریک باتوں سے نابلد ہیں۔ تو بحیثیت مسلمان ہمیں اپنے بچوں، اپنے ارد گرد کے لوگوں، اپنے دوست احبابوں کو ان چیزوں کے بارے میں آگاہی دینی چاہیے۔ گو کہ اس ویڈیو پہ ان ٹاپکس پہ بہت بے شمار ویڈیوز بن چکی ہیں، بے شمار بیانات ہیں، لیکن اگر ایک چیز سرکل میں رہے جو دین سے جڑی ہوئی ہے، اور اپنے ہم آنے والے نئی پود کو اور اپنے دوست احباب کو اگر ان چیزوں میں ہم ریمائنڈ کراتے رہیں، تو یہ ایک طرح کا صدقہ جاریہ ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے اس نیکی کو قبول فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ شکریہ، جزاک اللہ۔